سوچا تاوا بھاگی نہ کتا یہی نمبر نہ سوچا تاوا بھاگا نہ بیمار یہی نمبر نہ سوچا عزت نہیں ہوئی دیوار نمبر آٹھ سوچا کتنی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو کتنی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو امریکہ کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے واشنگٹن کا جو یار ہے غدار ہے غدار ہے شرم کرو حیا کرو عمران کو رہا کرو شرم کرو حیا کرو عمران کو رہا کرو کون بچائے گا پاکستان عمران خان عمران خان السلام علیکم ناظرین، امید پاکستان کے ساتھ میں ہوں محمد لقمان۔ ناظرین، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں عمران خان کی ہدایت پر پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان اس وقت پاکستانی جھنڈے اور پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے لیے اس وقت 13 اگست کو پاکستان تحریک انصاف کے جھنڈے لیے ہوئے اپنے قائد عمران خان کی ہدایت پر ریلی کی صورت میں نکلے ہوئے ہیں، جیسے ان کو ہدایت دی گئی تھی۔ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز آپ دیکھ سکتے ہیں انتہائی پرجوش، اور یہ ریلی کے مناظر ہم آپ کو دکھا رہے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز، یہ پوٹواہ ٹاؤن کے صدر حیدر مہدی راجہ کی قیادت میں اس وقت ریلی اپنے منزل کی جانب رواں ہو چکی ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز سینکڑوں کی تعداد میں اس وقت آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہاتھوں میں جھنڈے لیے ہوئے اس وقت نکلے ہوئے ہیں اپنے قائد عمران خان کی ہدایت پر۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز سینکڑوں کی تعداد میں اپنے قائد عمران خان کی ہدایت پر پاکستانی جھنڈے لیے ہوئے اور پارٹی پر جم پاکستان تحریک انصاف کے ان کے ہاتھوں میں اس وقت موجود ہیں۔ موٹر سائیکل ریلی کا اہتمام کیا گیا ہے پوٹواہ ٹاؤن کی جانب سے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کارکنان کی بہت بڑی تعداد اسلام آباد کی سڑکوں پر، اور یہ ریلی کے مناظر آپ دیکھ سکتے ہیں۔ کارکنان کی بہت بڑی تعداد ہم آپ کو دکھاتے چلے کہ یہ پارٹی کے پرجم اور ساتھ ساتھ پاکستان کا قومی پرچم لیے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز اس وقت نکلے ہوئے ہیں اپنے قائد عمران خان کی ہدایت پر۔ 13 اگست کی رات کو جیسے ان کو آرڈر دیے گئے تھے کہ آپ نے گھر سے پاکستان کا قومی پرچم اور تحریک انصاف کا جھنڈا لے کر سڑکوں پر نکلنا ہے، اسی طرح پاکستان تحریک انصاف کے ورکرز نے اپنے قائد عمران خان کے ہدایت پہ عمل کرتے ہوئے یہ آپ دیکھ سکتے ہیں آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا جا رہا ہے۔ یہ ہے مری روڈ کے مناظر جہاں زبردست آتش بازی کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے۔ کیا محسوس کر رہے ہیں آج مری روڈ سے پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان؟ مری روڈ پنڈی سے یہی میسج دینا چاہتے ہیں کہ یہ مملکت جو ہے یہ 25 کروڑ عوام کی مملکت ہے۔ اس وقت 25 کروڑ عوام جو ہے وہ عمران خان کی پیٹ کی وجہ سے انتہائی سخت دکھی ہے۔ پوری قوم کی ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ عمران خان کو فوری طور رہا کیا جائے، تاکہ اس قوم کے جو مسائل ہیں، جن مسائل کی وجہ سے آج بے روزگاری بنی ہوئی ہے، جن مسائل کی وجہ سے آج لوگ در بدر ہیں، جن مسائل کی وجہ سے آج ملک کا تمام نظام درہم برہم ہے، ان مسائل کو حل کرنے کے لیے ہمارے پاس اس وقت ایک ہی لیڈر موجود ہے امت مسلمہ کے پاس، وہ عمران خان ہے۔ تو ہم آپ سب سے اپیل کرتے ہیں کہ عمران خان کے لیے آواز اٹھائیں، اور اگر آپ اس ریاست کی عزت چاہتے ہیں بین الاقوامی طور، آپ اپنے ملک کی خود مختار خارجہ پالیسی چاہتے ہیں، تو وہ یہ آپ کو پرانے دلال کبھی کر کے نہیں دے سکتے، وہ واحد عمران خان کر کے دے سکتا ہے۔ تو آپ سب سے اپیل ہے کہ عمران خان کے ہاتھ اپنے بہتر مستقبل کے لیے، اپنے ملک کے لیے، اپنے آنے والے نسلوں کے لیے مضبوط کرے۔ اچھا، آج محسوس نہیں کر رہے کہ جو کال آج مری روڈ کی تھی وہ ایڈیالک گیم کی ہوتی تو زیادہ بہتر نہ ہوتا؟ اصل میں بہت سارے معاملات اس طرح ہوتے ہیں کہ وہ وقت سے پہلے ڈسکس نہیں کیے جا سکتے۔ آپ کو پتا ہے کہ اس وقت
پاکستان میں طلبہ کی جو مومنٹ ہے اور یوتھ کی جو مومنٹ ہے وہ اس لیے چلائی جا رہی ہے تاکہ آگے ایک مضبوط قدم اٹھا کے ہم عمران خان کی رہائی کے لیے اور اس قوم کی بہتری کے لیے اہم کردار ادا کریں۔ صدام بھائی، آپ پنڈی کی عوام کو اس ٹائم کیا میسج دینا چاہیں گے؟ سب سے زیادہ پنڈی کی عوام نے مار کھائی ہے، چاہے وہ 9 مئی ہو، 25 مئی ہو، شیل کھائی گئی ہے۔ یہاں سے ہمارے بہت سارے اہم جو ہیں لیڈرز بھی جو ہیں وہ بھی گرفتار ہوئے ہیں، آج آپ عوام کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ پنڈی کی عوام، خصوصاً پورے پاکستان کی عوام، اور اس وقت ہم پنجاب کے عدل میں پنجاب کی عوام کو ہم سلام پیش کرتے ہیں کہ انہوں نے جو قربانیاں دی، انہوں نے جو قتلیت برداشت کی، انہوں نے جیلوں کو دیکھا، انہوں نے ذلے شاہ کی شہادت کو دیکھا، انہوں نے ارشد شریف کی شہادت کو دیکھا۔ بلوچستان سے آئے ہوئے ہیں، 8 فروری کو قوم نے خوف کا بت توڑ کے، ابھی آپ کیا پیغام دیں گے؟ اتنا پیچھے جو آپ کے بڑا ریلا آ رہا ہے، آپ کیا کہتے ہیں؟ پنڈی نے خوف کے بت توڑ دیے کیا؟ پنڈی نے آپ کی کال پہ لبیک بولا ہے، آپ خود پنڈی والوں سے؟ ہم پنڈی والوں کو سلام کرتے ہیں، آپ کی محبت کا حق کبھی نہیں چلا۔ بہت شکریہ سلام بھائی۔ ہاں یہ عقل مندی کی ہے انہوں نے، اگر نیچے آپ اتار دیتے نا جو نہ